بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سندھ کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے توقع رکھتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے. بہت شکریہ. دوستو روزانہ کی طرح آج ہم آپ کے لیے گاڑی لے کر آئے ہیں ٹویوٹا کرولا ایکس ایل آئی کنورٹ ٹو جی ایل آئی. دوستو یہ 2014 ماڈل ہے اور اگر اس کی موجودہ لوکیشن کی بات کی جائے تو یہ آپ کو کراچی میں مل جاتی ہے. ڈسکرپشن میں آنر کا نمبر لکھا ہوا ہے, وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی اس گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں. تو چلتے ہیں دوستو گاڑی کی مزید ڈیٹیل کے اوپر. انٹیریئر سے دوستو اگر اس گاڑی کی حالت دیکھی جائے تو بالکل آپ کو جینوئن حالت میں یہ گاڑی مل جاتی ہے. بالکل بہترین اور اوریجنل کلر میں یہ گاڑی آپ کو اوریجنل حالت میں یہ گاڑی آپ کو مل جاتی ہے. دوستو اگر ڈش بورڈ کو دیکھا جائے تو ڈش بورڈ بالکل صاف ستھرا آپ کو نظر آ رہا ہے. اس کے ساتھ اس میں آپ کو پاور ونڈو, پاور مرر, پاور سٹیئرنگ بھی انسٹال ہوئے ملتے ہیں. دوستو اس میں آپ کو ایل سی ڈی اسکرین, بیک کیمرہ بھی انسٹال ہوا ملتا ہے. دوستو اگر ساؤنڈ سسٹم کی بات کی جائے تو اس میں آپ کو ساؤنڈ سسٹم, ہیوی میوزک سسٹم لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں. اور اگر اے سی کی بات کی جائے تو اس میں آپ کو چل قسم کا اے سی لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ لطف اندوز ہو سکتے ہیں اس سے. دوستو ساتھ ہی ساتھ اس میں آپ کو ہیٹر بھی ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتا ہے. دوستو اگر اس کی ڈاکومنٹس کی بات کی جائے تو ڈاکومنٹس اس کے بالکل پورے ہیں, کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اوریجنل کاغذات کے ساتھ آپ کو اس میں اوریجنل نمبر پلیٹ بھی مل جاتا ہے. دوستو اگر گاڑی کی باہر سے حالت دیکھی جائے تو آنر کے مطابق جس کی باہر سے حالت ہے وہ یہ ہے کہ جو اس کا کلر ہے وہ آپ کو اوریجنل نہیں ملتا, بالکل شاور, فریش شاور کیا گیا ہے تو آپ کو یہ گاڑی اوریجنل کلر میں نہیں ملتی. دوستو اس کے ساتھ اگر اس کے ٹائر کی بات کی جائے تو اس میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر مل جاتے ہیں, الائے رم اس کے اندر انسٹال ہوئے ملتے ہیں. دوستو یہ آپ کو 2021 ٹیکس پیڈ گاڑی ملتی ہے تو ٹیکس کے بارے میں بھی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر انجن کی بات کی جائے تو انجن بالکل بہترین کنڈیشن میں آپ کو اس میں مل جاتا ہے, انجن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, آنر کا یہ دعویٰ ہے. باقی آپ خود بھی گاڑی کو وزٹ کرنے کے بعد خود کو مطمئن کر سکتے ہیں. دوستو اگر اس کی ڈیمانڈ کی بات کی جائے تو آنر نے جو اس کی ڈیمانڈ بتائی ہے 17 لاکھ روپے, مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے. آپ گاڑی کو وزٹ کرنے کے بعد اس میں مزید بھی بارگیننگ کے بعد اس میں کمی کروا سکتے ہیں. تو دوستو اگر آپ کو گاڑی پسند آتی ہے تو اس کو آپ لازمی وزٹ کیجیے گا. ملتے ہیں دوستو نیکسٹ ویڈیو میں. چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو بھی لائک کریں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.